عیسائی مشنری یم سرگرمی یت کران اور پلوامی کس اجتماعس من سو زانت مانت وانا یت دفترس پہ اوسو بو وری بروڈ بیت اور بن کے گئے کھلبلی ایک ونچنس نشو تم دکاندار گوا اور یل کھلبلی گئی یل نفر سوز میں اور اتی اس راشن آمی لڑک یم غریب لڑکن اس ناو لیکھا اور بازیب تے این جی او بنی اس عیسائی مشنری من داخل کر پلوامس مز سری نگرس مز تم آئے دہل گاشن درائے تم اور تم پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سندس مبارک ذات پہ رقیق حمل کر جوڑا بہ عرض کر کہ ات چیز چوکن نہ روزن تحریک اسلامی کیا ہک ونکن کس مرحلس پہ کر بہ ہک یہ چیز ونت یا ہکن غربت کس ناوس پہ داندلی کر نت ہکن منڈن مسکین محتاج یہ معاونت کرت اور پوس بے تحاشا وتھا اور حکومت وقت باضابطہ ساتھ دن این جی او ناوس پہ مختلف ادارہ کام کر تم ادارن متعلق باسے مسلمان مسلمان بہرحال اتقو بفراست المومن رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مومن سندس فراست ہوشیاری تو دانائی کھوچو فإنه ينظر بنور اللہ سہ اللہ تعالیٰ سن نور سوچ وچھان یہ عام انسانی نظر آسائے ان کے اندرون میں جھانکو اور معلوم کر لو وہ کیا کر رہے ہیں یہاں اگر ات ناوس پہ تم مرتب چیت بنا مسلمان اور تھی ہوں یہ چیز کر پن ہمسائگی من وچو منڈ مسکین محتاج تم بچے تعلیم خاطر پوسچ محتاج بنا اور تم کرو معاونت تحریک اسلامی اللہ تعالیٰ سن فضل سیت انٹروڈیوس کورمت بیت المال نظام بیت المال کرو پن مضبوط سے مضبوط تر اور تھن بچن کرو معاونت سن بیت المال کنسنا خاطر تم کرو تم قریب من تم انو تم تھریب مز کڑو تھی اور عیسائی مشنرین ہم چال گشن ان شاء اللہ العزیز ناکام بنس صدرس پہ کام